अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़राइट पाकिस्तान। कल नाज़रीन आपने देखा हमारा प्रोग्राम जिसमें हम बात कर रहे थे कि एक तरफ पाकिस्तान की जो अवाम है, पाकिस्तान के लोग हैं, शहरी हैं, वो इस पर वावेला किए हुए हैं कि महंगाई ने उनकी कमर तोड़ रखी है और भी महंगाई होगी। दूसरी तरफ बिजनेस कम्युनिटी कह रही है एलसीज नहीं खुल रहे, हमारी इंडस्ट्री बंद है और डॉलर्स नहीं मिल रहे और उसका रेट देखें डॉलर्स का। तो दोनों एंड्स पे एक बहुत ही सूरत हाल है जो गंभीर है। और साथ साथ अब ये कल से आप सुन रहे हैं कि आईएमएफ को ख़त भी लिख दिया गया है और कहा है हुकूमत ने कि आप आएँ और मुज़ाकरात करें। हमने कल भी जिक्र किया था, आज भी दोहरा देते हैं कि ये हमने सुना है कि निगोसिएशंस की बात हो रही है। एक तो ये कि आईएमएफ ने कहा था जी आप कुछ चीज़ें हैं 3-4 वो आप करें और फिर हम आएंगे, तो लेट्स सी आईएमएफ क्या कहती है। लेकिन ये तो ऑन अ डेली बेसिस इसको हम देखते हैं, इस पर बात करते हैं, आप सब बात करते हैं। फिर एक कहानी है लंबी पाकिस्तान की 75 साल की। हिंदुस्तान को देखिएगा, हिंदुस्तान को शुरू में एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थी। दिलचस्प बात थी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थी भी और नहीं भी थी, इन द सेंस के आए दिन हम देखते थे कि गवर्नर राज लगा देते थे। नेहरू जो फैमिली थी, क्योंकि वो उनको लगता था कि जो सेंटर से जो प्रोविंसेस जिनका ताल्लुक है, वो जो स्टेट्स थी इंडिया में, वो कोई बहुत इंडिपेंडेंस की तरफ बढ़ती थी या कोई इस तरह के फैसले करती थी कि वो उनको ज़रूरत होती थी कि कंट्रोल में लेने ताकि एक स्टेबल सिचुएशन रहे। अच्छा, उस पर क्रिटिक होती रही बार, हाँ, लेकिन उसके नतीजे में एक स्टेबिलिटी ज़रूर आई। कंट्रोल डेमोक्रेसी किसी हद तक पाकिस्तान से कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि पाकिस्तान की तो एक यानी कि तमाशा ही लगा रहा। ये मोर देन 75 ईयर्स में मोर देन 50% मिलिट्री रूल रहा और ये कह के रहा कि हम आएंगे बेहतरी करेंगे। लेकिन हिंदुस्तान कहाँ है, पाकिस्तान कहाँ है? पाकिस्तान वहाँ खड़ा है जहाँ भी हमारे साथ पाकिस्तान के लीडिंग इकोनॉमिस्ट, ग्लोबली एक्नॉलेज्ड, यहाँ फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं 2 मरतबा और यूएन में बहुत ऊंचे ओहदे पर भी रहे, डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब है। वो हमें बताएंगे कि पाकिस्तान इस वक्त किस नहज पे खड़ा है। लेकिन पाकिस्तान अब जहाँ खड़ा है, जिस मुश्किल में है, हिंदुस्तान का आप बैलेंस ऑफ पेमेंट्स ले लें, कुछ ले लें, वो दे आर मच मच बेटर ऑफ। हम इस सिचुएशन से बाहर कैसे निकले? डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब ने किताब लिखी चार्टर ऑफ इकोनॉमी, ये इन्होंने 2 साल 2021 में लिखी और बड़ी तफसील में उन्होंने चीज़ें बयान की और किस सेक्टर में क्या क्या होना चाहिए। लेकिन सवाल ये है, और हम इसी पर डॉक्टर साहब को खुशामदीद भी कहते हैं प्रोग्राम में, और इनसे पूछेंगे डॉक्टर साहब से कि ये आपने बहुत अहम बातें यहाँ लिखी हैं और यकीनी तौर पे एक्सपोर्ट्स बढ़ाए बग़ैर, ह्यूमन डेवलपमेंट को बेहतर किए बग़ैर पाकिस्तान आगे बढ़ नहीं सकता। लेकिन डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, वार्म वेलकम। लेकिन हमें ये बताइए कि हम आज जहाँ खड़े हैं इस मुश्किल से आगे कैसे बढ़ें? यानी कि वी विल हैव टू रिक्वेस्ट यू कि आज का जो मामला है, जहाँ के पॉलिटिकल एक ब्रेकडाउन है, उसको किस तरह से एड्रेस करें डॉक्टर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने एक बड़ा मुनासिब इंट्रोडक्शन पेश किया है। मैं पहले तो आपको ये बता दूं कि ये किताब मैंने क्यों लिखी। उसकी वजह ये थी कि आपको याद होगा कि पिछले असेंबली के इस वक्त की असेंबली इनफैक्ट के पहले सेशन में लीडर ऑफ द ऑपोजिशन उस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब थे, उन्होंने ये ऑफर पेश किया था हुकूमत को कि हम मिलके एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी बनाएं। मगर अफसोस की बात यह है कि उस पर कोई खास प्रोग्रेस नहीं हुआ। हम सब परेशान रहे, इसलिए कि हालात बहुत तेजी से, आपको याद होगा 2018 के बाद काफी परेशानी थी, हमारा तिजारती खसारा रिकॉर्ड लेवल पर जा चुका था वगैरह। तो मैंने ये किताब बड़ी मुश्किल से तकरीबन 8-9 महीने बैठ के लिखी है, इसलिए कि ऑल सेड एंड डन मैंने तकरीबन 35 साल पाकिस्तान पर रिसर्च किया। अल्लाह के फजल से मैंने कोई 100 PhDs भी गाइड किए हैं पाकिस्तान में। तो इसलिए मैंने सोचा कि अब ये मैं लिखूं ताकि ये एक स्टार्टिंग पॉइंट हो, आगाज हो। विथ ऑल ह्यूमिलिटी मैं ये कहना चाहता हूं कि एजेंडा टेबल पर पेश हो और यकीनन जो ऑप्शंस होंगे उसमें एक कंसेंसस बिल्ड करना चाहिए। तो द ऑब्जेक्टिव वाज वेरी वेरी
जिसे कहते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड के एक पेश करें कि एजेंडा में क्या क्या इश्यूज हैं और उनके क्या क्या हल हो सकते हैं। और मैंने ये किताब जब पब्लिश हुई, एक जर्मन फाउंडेशन ने इसे पब्लिश किया है, फेडरिक एबुट स्टिफ्टुंग, जो सोशल डेमोक्रेसी में बिलीव करता है, जो हम भी बिलीव करते हैं। और मुझे ये बात की खुशी है कि किताब निकलते ही फौरन सबसे पहले मैंने शहबाज शरीफ साहब को जाके देखा और उनसे मिला और उनको ये किताब दी और उनसे कहा कि आपके कहने पर ये किताब लिखी गई है। और फिर मैंने बाकी लीडर्स को भी दिए, भुट्टो साहब, बिलावल भुट्टो वगैरह, और प्रेसिडेंट साहब ने 50 कॉपियां मंगवाई। डॉक्टर साहब, मैं थोड़ा सा एक इफ आई में बी अलाउड, मैं ये कहना चाहती हूँ कि आसिफ अली जरदारी साहब ने भी पार्लियामान में खड़े होके यही फरमाया था जो कि यकीनी तौर पे शहबाज शरीफ साहब ने पहले कहा था, चार्टर ऑफ इकोनॉमी बनाइए। तो दोनों जो थे मेन अपोजिशन पार्टीज, उन्होंने ये इमरान खान साहब को ऑफर किया था। बिल्कुल किया था और ये बड़ा अच्छा आगाज था। और हम जैसे लोगों ने जिन्होंने जिंदगी गुजारी बहुत हद तक पाकिस्तान में, हमारी ख्वाहिश ये थी कि आप टेबल पर कुछ एजेंडा पेश करें ताकि आगाज हो जाए एक डिस्कशंस का और एक कंसेंसस बिल्डिंग का। अब आपने जो सवाल किया है उसका मैं जवाब देता हूँ। देखिए, इस वक्त जो हालात हैं, मैं 2-3 आपको इंडिकेटर्स देता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान किस हाल में है। अभी पहले 6 महीने के तवाज़ुन अदायगी के डेटा आया है, कल ही आया है, स्टेट बैंक ने छापा है जी। उसमें एक ऐसी हैरत अंगेज चीज, थोड़ा सा टेक्निकल होगा, पाकिस्तान के पिछले 20 साल में ऐसा नहीं हुआ कि हमारा जो तवाज़ुन अदायगी का एक बहुत अहम हिस्सा जिसे हम फाइनेंशियल अकाउंट कहते हैं, वो पहली दफा मनफी हो गया। और उसमें क्या चीजें होती हैं? इसमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट को नए लोन्स कितने आए, कितने लोन्स वापस किए, और कुछ प्राइवेट सेक्टर को जो पैसा आया। आपको हैरत होगी कि ये मनफी चले गया है। अलबत्ता हमारा तिजारती खसारा काफी कम हुआ है और उसकी सबसे बड़ी वजह तो आपने खुद जिक्र किया कि बेहद एलसीज को आपने रोक दिए और आपने इंपोर्ट को, दरामदात को तकरीबन 20% कम कर दिया। तो ये अचीवमेंट तो ना हुई डॉक्टर साहब? नहीं हुई अचीवमेंट। और सबसे ज्यादा परेशान कुन कि हमें कर्जों की वापसी ज्यादा करनी पड़ रही है बनिस्बत नए लोन्स आने के। यानी कि इसकी वजह से आपके रिजर्व्स पर बेतहाशा बोझ पड़ा है। पहले 6 महीने में $5 अरब की कमी आई और इस वक्त $4.5 अरब पे मौजूद हैं, जो तारीख का एक लो लेवल है और मुश्किल से 1 महीने का इंपोर्ट हम कर सकते हैं। एक तरफ ये बात हो गई। दूसरी तरफ पिछले साल तारीख का सबसे बुलंद बजट का खसारा हमने देखा। तकरीबन 8% हमारी इकोनॉमी का था, जबकि बजट टारगेट 6% था। और हमारी कोशिश ये थी कि इसको कम करें, मगर बेतहाशा खर्चे बढ़ा दिए गए और उसके नतीजे में तारीख का सबसे बड़ा खसारा हमने पिछले साल देखा है। और जिस अंदाज से इस वक्त चीजें चल रही हैं उससे कोई खास कम नहीं होगा, हालांकि टारगेट 5% के लगभग रखा गया है। तीसरी तरफ जरा दूसरे सोशल हालात पे मैं आ जाऊं। हमारे मुल्क में सैलाब के बाद वो तारीख का सबसे, जिसे कहते हैं कि बहुत ही नुकसानदेह था। और साथ साथ आप ये देखिए कि जब पिछले 3-4 महीने से खास तौर पे जब आपने एलसीज खोलने को रोक दिया है तो प्रोडक्शन में कमी आई है। हमारा जो सनती पैदावार है वो ऑलरेडी 3.5% गिर चुका है और कपास की फसल 40% कम हुई है सैलाब की वजह से, और दूसरे जो क्रॉप्स हैं वो भी मुतासिर हुए हैं। हमारा लेटेस्ट एस्टिमेट ये है, और मुझे तकरीबन
آنسو آتے ہیں یہ کہتے ہوئے کہ اس وقت پاکستان میں پچھلے 6 مہینے میں تقریباً آپ کو حیرت ہوگی 20 لاکھ لوگ اور بے روزگار ہو گئے ہیں، اور پاورٹی میں حیرت انگیز اضافہ ہے، یعنی کہ 1,50,00,000 سے تقریباً 1,80,00,000 لوگ اور غریب ہو گئے، پاورٹی لائن کے نیچے چلے گئے۔ آخری بات میں جو کہہ دوں، ہمارے حالات کے بارے میں کس حد تک افسوسناک ہو چکے ہیں۔ اس سال کا جو ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس آیا ہے، یونائٹڈ نیشنز ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہر سال چھاپتا ہے، ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ، اس میں حیرت انگیز بات ہوئی ہے۔ تاریخ میں پہلی دفعہ پاکستان میڈیم لیول آف ہیومن ڈیولپمنٹ سے گر کر لو لیول پہ چلے گیا ہے۔ اب ہم ساؤتھ ایشین کنٹریز سارے، ہندوستان، بنگلہ دیش، نیپال، سری لنکا، سب مڈل لیول پہ ہیں، ہم اکلوتا ملک ہے جو لو لیول پہ گر چکا ہے، اور اب ہم اس گروپ آف کنٹریز میں ہیں جس کا زیادہ تر تعلق سب سہارن افریقہ سے۔ اس کے آگے میں آپ کو کیا بتاؤں، بے پناہ ہم سب کو افسوس۔ ڈاکٹر صاحب یہ مجھے بتائیے گا کہ ناظرین یہ بھی تو سمجھنا چاہیں گے کہ اچھا لیٹس جسٹ تھوڑا سا اس کو ریورس کرتے ہیں، ریوائنڈ کرتے ہیں۔ اگر اس وقت عمران خان صاحب کو جب کہا تھا چارٹر آف اکانومی پہ چلیں آپ، ہم مل کے آگے بڑھتے ہیں، دونوں اپوزیشن لیڈرز نے، تو کیا اس سے کیا فرق ہوتا جو آج ہے؟ What has brought us to this pass؟ ڈاکٹر صاحب یہ تو کچھ تاریخی باتیں ہیں، لیکن کچھ تو حالیہ جو حالات رہے ہیں اس کا نتیجہ بھی تو ہے، تو اس پر ذرا روشنی ڈالیے۔ یقیناً دیکھیے، اگر کنسنسس کی طرف ہم اس وقت جاتے، اور اللہ کے فضل سے پاکستان ایک دفعہ پہلے بھی ایک کنسنسس پہ جا چکا ہے، اور وہ 2015-16 میں آپ کو یاد ہوگا کہ سارے پارٹیز اور اسٹیبلشمنٹ مل کر بیٹھے اور ایک نیشنل ایکشن پلان اگینسٹ ٹیررزم جی، اور اس کے نتیجے میں ماشاءاللہ ہماری آرمی نے ضرب عضب امپلیمنٹ کیا، اور اس میں اتنی کامیابی ہوئی کہ بہت عرصے تک ٹیررزم تقریباً پاکستان میں ختم ہو گیا تھا۔ پچھلے دنوں اب کچھ تھوڑا سا پھر شروع ہوا ہے، مگر ایک وقت ایسا تھا کہ سال میں 3,000 ٹیررسٹ انسیڈنٹس ہوا کرتے تھے۔ جی، اللہ کا شکر ہے کہ اب وہ کم ہو گئے، جی، اور یہ نتیجہ تھا کنسنسس بلڈنگ کا۔ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اگر اس وقت کی حکومت پی ٹی آئی کی تھی، اور اپوزیشن تو اس وقت پی ٹی ایم نہیں بنا تھا، علیحدہ پارٹیز تھیں، مسلم لیگ، پیپلز پارٹی، جے یو آئی وغیرہ، اگر یہ بیٹھتے اور کچھ چیزوں پر طے کرتے۔ دیکھیے 4 ایریاز ہیں جو اہم ہیں آپ کی، جیسے کہتے ہیں نا اکنامک زندگی کا ان سے تعلق ہے، آپ کے بدن کا خون ہے۔ نمبر 1 برآمدات، نمبر 2 ٹیکس کی ریونیوز، نمبر 3 سیونگز، یعنی کہ جو اب گھرانے سیو کرتے ہیں، اور انویسٹمنٹ۔ یہ 4 ایریاز ہیں جس پہ توجہ دینا ہے، اور ساتھ ساتھ میں ایڈ کروں سوشل ڈیولپمنٹ اور پاورٹی ایلیمینیشن۔ یہ ہیں آپ کے کی ایریاز، اور اگر وہ بیٹھ کے طے کرتے، اور اس وقت پریشر اس لیے بھی تھا کہ حکومت جو آئی تھی اس کو ایک ایسا تجارتی خسارہ ملا تھا 19 ارب ڈالر کا، جو تاریخ کا سب سے بلند خسارہ تھا۔ پریشر تو تھا جس طرح ٹیررزم پہ تھا، مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ میں اس اسپرٹ آف کوآپریشن اینڈ کنسنسس بلڈنگ ان دی لارجر نیشنل انٹرسٹ ہم نے اس وقت نہیں دیکھا، اور ابھی بھی افسوس ہے کہ نظر
اچھا یہ بتائیے کہ جو عمران خان صاحب کو خسارہ ملا تھا تاریخ کا سب سے اونچا، یعنی کہ 19 ارب ڈالر، وہ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس سے پہلے والی حکومت جو تھی انہوں نے ایک بڑا، وہ سوچ رہے تھے کہ ہم نے بہت ہی، جسے کہتے ہیں نا، انوویٹو اسٹریٹجی ڈیولپ کیا ہے کہ روپے کی قدر کو نامنلی مستحکم رکھیں. تو تقریباً 4 سال انہوں نے روپے کو 104 روپے فی ڈالر پر سیٹ کر کے رکھا، مارکیٹ میں بے تحاشا پیسہ ڈالا تاکہ روپے سٹیبل رہے. مگر اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ برآمدات بہت بری طرح سے گر گئے، اور چونکہ انسینٹیو ہی نہیں تھا، پروفیٹیبلٹی نہیں تھی ایکسپورٹرز کو، اور دوسری طرف چونکہ کرنسی آرٹیفیشل اسٹرانگ تھی، ہمارے درآمدات میں بے تحاشا اضافہ ہوا، اور ہم دھڑا دھڑ بورو کرتے گئے تاکہ خسارہ کو میٹ کرتے رہیں، اور الٹیمیٹلی 2017-18 میں we nearly collapsed into a financial crisis. یہ سراسر غلط پالیسی. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے اس وقت ایک اہم بات بتائی، تو ہم اس پر ناظرین آپ سن رہے ہیں ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب کو. آج ہم نے اسی وجہ سے تکلیف دی کہ اتنی باتیں آپ سنتے ہیں، اتنی مختلف آراء ہوتی ہیں، اور بہت ہی ایموشنل، بہت ہی پولیٹیسائز. تو کوشش ہماری یہ کہ جو حقائق ہے آپ تک پہنچائیں، کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں شاید کم ہی ایسا ہوا ہے کہ جو اقتصادیات ہیں، جو معیشت کے معاملات ہیں، وہ اتنے زیادہ ہم سب کی روزمرہ کی زندگی میں، روزمرہ کے احساس میں، سوچ میں اتنے اہم ہو گئے ہیں کہ بہت ضروری ہے کہ آپ سمجھیں کہ یہ معاملات ہے کیا. Stay with us till after the break. ویلکم بیک ناظرین، آپ سن رہے ہیں ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب نے بڑی تفصیل میں بیان کر دیا کہ ہمارے کتنے پتلے حالات ہیں، کتنے بگڑے ہوئے حالات ہیں، کتنے سنگین حالات ہیں. اور ہم سینسیشنل تو نہیں ہونا چاہتے، نہ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ایسی بات کریں جس سے کہ آپ لوگ پریشان ہوں، لیکن حقائق کا سامنا کرنا بڑا لازمی ہے. اور ان دا سیم وین وی ول ناؤ ریکویسٹ کہ ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب ہمیں بتائیں کہ یہاں سے فی الوقت کس سمت کیسے جایا جائے، جب کہ پاکستان کی سیاست میں اگر اقتصادیات کے حوالے سے کرائسس ہے، تو پاکستان کی سیاست اور پاور پلے میں اس سے بڑھ کے ہم نے برا وقت نہیں دیکھا. ڈاکٹر صاحب، اب یہ دو چیزیں آپ کے سامنے ہیں، اب بتائیے گا کہ ایک کے بغیر دوسری ممکن نہیں ہے. سیاست ایک صحیح سمت بڑھے، اس کے بغیر آپ معیشت کو صحیح سمت نہیں بڑھا سکتے. از دس کریکٹ ڈاکٹر صاحب؟ جی، دراصل یقیناً یہ اس لیے بھی اہم ہے کہ آج آپ کو حیرت ہوگی سن کے کہ باہر کے جو انویسٹرز ہیں وہ پاکستان سے پیسہ کیش کر کے واپس لے جا رہے ہیں. نیا پیسہ کو تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور اس کی بہت بڑی وجہ نہ صرف ہماری معاشی حالات ہیں، مگر سیاسی کشمکش جو ہے، جس کی وجہ سے انتہا ہے انسرٹنٹی کی، وہ ہمارے مارکیٹس کو بہت بری طرح سے متاثر کر رہا ہے. اسٹاک مارکیٹ دیکھیے 2 دن پہلے کچھ 3.5% گرا ہے. جی. تو اب خدا کے لیے ہم سب جو ہیں اس ملک کے باشندے اور رہنے والے، اور ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ ایک وقت تاریخ میں ایسا آتا ہے جس طرح 2015-16 میں آیا تھا، کہ خدا کے لیے یہ سیاسی جو ہے کانفرنٹیشن اور پولرائزیشن، اس سے ختم کریں اور بیٹھیں اسمبلی میں اور سوچیں کہ 5 یا 6 سخت اقدامات ایسے لینے ہیں جس سے کچھ سنبھالنے کی کوشش کامیاب ہونا شروع ہو جائے.
اور میں 2-3 واضح ڈائریکشن بتا دوں آپ کو، آپ کی اجازت ہو تو. فرمائیے. The message has to be very progressive taxation combined with a strong policy of targeted transfers Subsidies. to the poor and subsidies. Absolutely. یہ بالکل واضح ہے. 75 سال ہماری شرفا نے ماشاءاللہ بڑے فائدے اٹھائے. آج آپ کا ٹیکس کا نظام صرف 10% آپ کی جی ڈی پی دے رہا ہے، جبکہ قریبی ملکوں میں 18-20% تک جا چکا ہے. بے شمار کنسیشنز، بے شمار ریلیفز. میری کتاب میں تو میں نے ایک واضح طور پر سب مینشن کیے ہیں. اسٹیٹ کیپچر بائی دی ایلیٹ. یہ وقت آ گیا ہے کہ طاقتیں سیاسی مل کر یہ طے کریں کہ یہ جو آپ نے ریلیفز، کنسیشنز، ریبیٹس وغیرہ دیے ہیں وہ ختم کریں، اور ایک کمپریہنسو پروگرام بنائیں آف امپلائمنٹ فار یوتھ، ٹیکنگ کیئر آف ویمنز اسٹیچر اینڈ پلیس ان سوسائٹی. یوتھ جس طرح میں نے کہا، امپلائمنٹ، فوڈ، نیوٹریشن، سپلیمنٹ، اس طرح کی چیزوں پر آپ پیسہ لے آئیں. میرا اندازہ یہ ہے کہ اگر بیٹھ کر ایک کنسنسس سب طاقتی طے کر لیں تو 2,500 ارب ایکسٹرا ہم جنریٹ کر سکتے ہیں، جس کا آدھا حصہ ہم ڈیولپمنٹ کی طرف لے جائیں اور بجٹ کو خسارے کو کم کرنے کی طرف لے جائیں، اور 1,250 ارب انشاءاللہ ہمارے جو لوگ ہیں جو بیچارے اس وقت بری طرح سے سفر کر رہے ہیں. مجھے آپ یہ بتائیے کہ آپ اس ملک کے سب سے بڑے زمینداروں سے 3 ارب ٹیکس لیتے ہیں، انکم ٹیکس، اور ملک کے جو غریب لوگ ہیں ان پہ چینی اور گھی پر 110 ارب ٹیکس اٹھاتے ہیں. یہ کون سا نظام ہے؟ تو وقت آ گیا ہے. ایز اے ریٹائرڈ پروفیسر وتھ آل ہیوملٹی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب انصاف کی طرف جائیں، اور جس طرح تحریک انصاف خود بات کرتی ہے تو اصل انصاف تو یہ ہے پروگریسو ٹیکسیشن اینڈ ٹارگیٹڈ ٹرانسفرز اینڈ سبسڈی. دس از دا میسج وچ از فنڈامنٹل، اور لوگوں کا مورال بہتر ہوگا، ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ، اور خسارے بھی کم ہو جائیں گے. ڈاکٹر صاحب، لیٹس ٹیک سیورل تھنگس. سب سے پہلے آپ نے فرمایا کہ اسمبلی میں جا کے بیٹھیں اور جا کر اس پر بات کریں اور کچھ چیزیں طے کریں. آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے 48 گھنٹے میں 72 گھنٹے میں کیا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب نے کوئی بات کی اسمبلی میں جانے کی کہ ووٹ آف کانفیڈنس ہے، اور کہ وہ اس کے تھرو جو سینٹر ہے وہاں ایک ایسی سچویشن کریٹ کی جائے کہ شہباز شریف صاحب از پشڈ انٹو ارلی الیکشنز، کہ ان کو، تو اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے تو 35 کر کے 70 لوگوں کی ریزگنیشنز قبول کر لیں. تو دیکھیے پرائیورٹی وہ تو کہیں دور دور سے نہیں ہے جو آپ فرما رہے ہیں، وہ تو اس وقت یہ ہے کہ کرسی میں نے رکھنی ہے اور کرسی میں نے لینی ہے. مطلب میں تو آئی ایم کٹنگ اکراس آل دا لیئرز. اندر تو یہی بات ہے نا کہ جی اچھا وہ جو کہہ رہے ہیں ہم نے کرسی رکھنی ہے، وہ کہتے ہیں یہ تو آئینی طور پہ ہمارا حق ہے، الیکشنز تک تو ہم رہیں گے. ادھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اس لیے گھر جائیں کیونکہ آپ کی وجہ سے اقتصادی صورتحال اتنا اس میں بگاڑ ہے کہ وی کین ڈیفالٹ. اب یہ جو عمران خان صاحب کی پوزیشن ہے کہ اکنامک سچویشن از گیٹنگ فرام بیڈ ٹو ورس، اور جلدی الیکشن کروائیں تاکہ پھر حالات بہتری کی طرف جائیں. آپ ذرا یہ اسیس کیجئے گا آبجیکٹیولی ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو آپ نے فرمایا بھی. دیکھیے مجبوراً ہمیں یہ کہنا پڑے گا کہ پچھلے کچھ ہفتوں سے ہم سب یہ امید کر رہے تھے کہ ہماری حکومت جو ہے وہ آئی ایم ایف پروگرام میں جو اس حکومت نے خود لیٹر آف انٹینٹ میں
ریفارمز کمٹ کیے تھے وہ امپلیمنٹ کریں گے اور آگے بڑھیں گے. اس لیے کہ اس وقت آئی ایم ایف پروگرام کی اہمیت یہ ہے کہ آئی ایم ایف از دی لینڈر آف دا لاسٹ ریزورٹ when a country is in financial trouble. اس کے ساتھ ہی آپ اپنے لونز کو ریسٹرکچر کر پائیں گے اور بوجھ کم کر پائیں گے. مگر ایسا نہیں ہوا ہے ابھی تک, اور مجھے مجبوراً یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ اگر یہ حکومت اپنے کمٹمنٹس کو میٹ نہیں کر رہی ہے اور آئی ایم ایف کا پروگرام کی چھتری جو ہے وہ ختم ہونے والی ہے, تو پھر خدا کے لیے ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں رہتا ہے بٹ گو فار ارلی الیکشنز, اینڈ کم از کم کچھ حد تک آپ کے کیئر ٹیکر سنبھال لیں, مگر بڑے چینجز تو وہ کر نہیں سکتے آئین کے تحت. تو اس کے بعد جو آئے حکومت 5 سال کے لیے, اور عام طور پہ ہماری حکومتیں پہلے 1 سال 2 سال محنت کرتی ہیں اور حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کرتی ہیں, اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ 5ویں سال تک ہمارے ریزلٹس اچھے آ جائیں. تو یہ سائیکل فٹ کرے گا, اور جو نئی حکومت آئے جس کے پاس آئی ہوپ کہ میجورٹی اچھی ہوگی, وہ سخت مشکل کنسنسس ریلیٹڈ اقدامات لیے, جس طرح میں نے ابھی کچھ دیر پہلے ذکر کیا. جی ڈاکٹر صاحب بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد یہ سوال اٹھائیں گے کہ یہ حکومت نے تو کہا ہے 2 روز پہلے کہ ہم آئی ایم ایف کو دعوت ہم نے دی ہے, وہ خط لکھ دیا, اس کو پبلک کر دیا گیا, اس کے خط کے حوالے سے خبر کہ جی آئی ایم ایف سے کہا ہے کہ آپ آئیے اور آ کے بات چیت کریں. تو ڈز دس ناٹ مین کہ یہ گورنمنٹ وہ اقدامات اٹھائے گی آئی ایم ایف کے حوالے سے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں؟ بریک کے بعد ناظرین گفتگو جاری رکھتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب تشریف رکھتے ہیں. وہ اس وقت بات کریں پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے, اور یہ بتا رہے ہیں کہ جو سیاسی سیاق و سباق ہے اس میں یہ کس طریقے سے کیا ممکن ہے ہم بہتری کی طرف آگے بڑھیں. تو ڈاکٹر صاحب یہ جو خط لکھا ہے آئی ایم ایف کو حکومت نے اور کہا جی آپ آئیے اور بات چیت کریں, تو ڈز دس ناٹ مین کہ دا گورنمنٹ از گوئنگ ٹو ٹیک دا اسٹیپس جس کا آپ ذکر فرما رہے تھے آئی ایم ایف کے حوالے سے؟ بات دراصل یہ ہے کہ جو ہمیں کرنا ہے وہ ہم نے سپٹمبر میں جو لیٹر آف انٹینٹ حکومتیں ایشو کرتی ہیں, ہماری حکومت نے ایشو کیا اس وقت کی حکومت جو ہے, اور اس میں واضح طور پر جو ریفارمز اور ایکشنز لینے ہیں وہ مینشن تھے. میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ چونکہ میں نے بھی بعض وقت اپنی زندگی میں آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ کیا ہے پاکستان کے لیے 2-3 مرتبہ, میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کہے گا کہ جو ایکشنز ہیں وہ آپ پہلے لیں, کچھ کم از کم اپنی کریڈیبلٹی کو اسٹیبلش کریں. جب آپ ایسے اقدامات لے چکے ہوں گے, اس لیے کہ دیکھیے اس وقت صرف 9th ریویو کا مسئلہ نہیں ہے, 10واں ریویو کا بھی وقت آ چکا تھا دسمبر میں. تو آئی ایم ایف کہے گا شاید. البتہ ایک اچھی خبر یہ ہے کہ امریکہ نے کل کہا ہے کہ ہم پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں. آپ کو تو پتا ہے کہ آئی ایم ایف کے پیچھے سب سے بڑی آئی ایم ایف کے پیچھے وہ یو ایس اے ہے, امریکہ ہے. 17% ان کی تو وہ ہے ایگزیکٹو بورڈ میں شیئر. تو ہو سکتا ہے کہ اب شاید آئی ایم ایف اور ہمارے پرائم منسٹر کے ایم ڈی سے بھی بات ہوئی ہے, تو ہو سکتا ہے کہ they might agree to come in advance, agree on targets and the reforms, and give us a deadline by which we have to implement them in the form of mini budget and other actions. حالات میں اس تھوڑی سی تبدیلی اس لحاظ سے آئی ہے کہ امریکہ نے کل ایک اسٹیٹمنٹ آیا ہے کہ پاکستان کو ہم جس حد تک ہو سکے سپورٹ کرنا چاہیں گے, اور یہ اس کا سب سے بڑا ذریعہ امریکہ کے لیے آف کورس آئی ایم ایف پروگرام ہوتا ہے, اس لیے کہ آئی ایم ایف میں بہت زیادہ امریکہ کا رول رہتا ہے.
दूसरी तरफ हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ IMF से बात की है। हो सकता है कि इन एंटिसिपेशन पहली दफा वो आए और एग्रीमेंट हो कि रिवाइज्ड टारगेट्स वगैरह इन लाइट ऑफ फ्लड्स क्या होनी चाहिए और किस हद तक आपको फौरन से फौरन इक़दामात लेने हैं, उस पे तय हो और ये एग्रीमेंट हो कि इतने वक्त आपको हम समझते हैं कि मिलना चाहिए। इस दौरान आपको ये सारे एक्शंस और रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट करने पड़ेंगे, इंक्लूडिंग मिनी बजट या प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस। डॉक्टर साहब, लास्ट क्वेश्चन के जो ये कहा जा रहा है कि द प्राइम मिनिस्टर इज ट्राइंग वेरी हार्ड कि दिस बिटर पिल जो इन्फ्लेशन की होगी, जो कीमतें बढ़ाने की होगी, कि इट शुड बी स्वीटेंड, उसमें कुछ मिठास डाल दी जाए। तो एज अ पर्सन ऑफ ग्रेट एक्सपीरियंस कुछ आप उनको एडवाइस कर सकते हैं, क्या करें लुकिंग एट ऑल द फाइनेंशियल लिमिटेशंस, बजटरी कंस्ट्रेंट्स? एब्सोल्युटली। देखिए, हमें ये करना चाहिए जो थीम मैंने पहले ही आपको पेश की थी, वेरी प्रोग्रेसिव टैक्सेशन विथ a policy of targeted transfers and subsidies। एक चीज तो फौरन करें कि खाने पीने की बेसिक अशिया पर मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि पिछली हुकूमत ने खास तौर पे बहुत ज्यादा सेल्स टैक्स, इंपोर्ट ड्यूटीज वगैरह लगा दिए थे। इसमें बेसिक आइटम्स हैं आपके, आप देखिए चीनी है, घी है वगैरह, ऐसे 4-5 और आइटम्स हैं। इन पे टैक्स जो है वो मुनासिब लेवल पर नीचे ले आए। दूसरी तरफ आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि जो डेडिकेटेड प्रोग्राम्स हैं, जिस तरह के पिछली हुकूमत ने 2-3 बड़े अच्छे प्रोग्राम शुरू किए थे, अब कामयाब जवान प्रोग्राम, इस तरह के प्रोग्राम्स, उन पर जोर दें और फौरन से फौरन उनको आगे ले जाने की कोशिश करें। तीसरी बात यह है कि बिजली और निर्ख में जो बढ़ाना चाहते हैं और मजबूरन करना पड़ रहा है, और गैस के निर्खों में जो इजाफा करना पड़ रहा है, तो प्रोग्रेसिवली बढ़ाएं। जो सबसे छोटे कंज्यूमर्स हैं, यानी कि बिजली के केस में 200 किलोवाट आवर से कम वाले लोग, उन पर कोई आगाज नहीं करें। और अगर एवरेज में 40% बढ़ाना है तो जो सबसे बड़े कंज्यूमर्स हैं उन पर 50-60%। ठीक, इस तरह की आप प्रोग्रेसिव पॉलिसीज अडॉप्ट करें, टैक्सेशन की, सब्सिडीज की और ट्रांसफर्स की, तो इंशाल्लाह बैलेंस पैकेज आप ला पाएंगे। और मेरे ख्याल से इनोवेटिवली काम करें और आगे बढ़ें। हम इंशाल्लाह IMF प्रोग्राम से आगे चले जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह से हमारी दुआ है कि हालात कुछ बेहतर होना। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। और यकीनी तौर पे ये तमाम जो मामलात हैं, फौरी तौर पे तो स्टेप्स ले सकती गवर्नमेंट, जिसका जिक्र किया डॉक्टर साहब ने, लेकिन जो अचीवमेंट्स वो चाह रहे हैं, जो उन्होंने 6-7 चीज़ों की लिस्ट दी, जिसमें एक्सपोर्ट्स बढ़ाने की बात की, ह्यूमन डेवलपमेंट की बात की, सोशल सेक्टर में बेहतरी लाने की, फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात की, ये जो तमाम चीज़ें हैं, ये जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी तो ये मुमकिन नहीं है। तो इसके साथ साथ जो इक़्तिसादियात हैं, उसके साथ साथ सियासी सूरत हाल पर भी नज़र होनी चाहिए और हुकूमत को और अपोजिशन को मिल के उसको भी बेहतरी की तरफ ले जाना चाहिए। हमारी तरफ से आज इतना ही। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।